कलाम है, लेकिन ये अल्लाह का करम है, ये एल्बम हमने किया और आज पूरे हिंदुस्तान में ये इंस्टाग्राम पे नंबर वन पे चल रहा है, बेखुद कह देते हैं। क्योंकि मेरे छोटे भाई ने गाया है, सोची है
شیر ہے جو ریکارڈ میں نہیں ہے وہ ریکارڈ سے ہٹ کے سنا رہا ہوں وہ سارے آرٹسٹ گا رہے سلام کو میں نے گایا ہے مگر گانے کا موقع مجھے نہیں ملا دوسرے گا رہے اللہ کے بارے میں لکھا ہے آواز میری ہے مگر پکچر کسی اور کی ہے اس میں جو کیسٹ سے الگ شیر ہے وہ سنا رہا ہوں جی چاہتا ہے دے دوں جی چاہتا ہے دے دوں تحفے میں تمہیں آگے تمہارے جذبات یہ تمہارے جذبات ہیں میری زبان ہے تمہاری کہانی میری زبان ہے جی چاہتا ہے دے تحفے میں تمہیں آنکھیں ہیں کیوں درشن کا تو درشن ہو درشن کا تو درشن ہو نظرانے کا چرائز کوئی اور دکھ رہا ہے تو یہ ہوتا ہے اور یہ بڑی خوش نصیبی ہے ان فنکاروں کی کہ اگر تمہارے ذریعے کسی کا کام چل رہا ہے اس کا مطلب ہے اللہ تجھ سے راضی ہے چلو اسی بہانے میں بھی پلے بیک شروع ہو گیا وہ درشن رحمتوں کو ذریعے نہ جانے کتنے فنکار گا رہے ہیں کتنے ہندو مسلمان سکھ عیسائی ہر قوم کا رہی ہے اب اس میں ایک شعر میں بھی کہنا چاہوں گا حضر بھائی بھائی گر تم کو سمجھنا ہے نسبت کا صحیح مطلب گر تم کو سمجھنا ہے نسبت کا صحیح مطلب گر تم کو سمجھنا ہے نسبت کا صحیح مطلب رستے سے اگر گزرو رستے سے اگر گزرو اجمیر چلے رستے سے اگر گزرو رستے سے اگر گزرو تو اجمیر چلے یہ عشق حقیقی ہے یہ عشق محمد ہے یہ عشق حقیقی ہے یہ عشق محمد ہے یہ عشق حقیقت ہے یہ عشق محمد ہے اللہ نے کہا ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا ان سے ارے جب چاہے چلے محمد ہے
سلام کے لیے اگر کھڑے ہوئے جوتے تلے جوتے چپل اتار لو اور اپنا سر ڈھک لیجیے سبھی لوگ سلام میں ننگے سر نہیں کھڑا ہونا